ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। जी बोलिए बोलिए। हाँ, मेरा नाम मोहम्मद नसीमुद्दीन है। नसीमुद्दीन, आप चेन्नई में रहते हैं? हाँ, चेन्नई वालू कांचीपुरम में रहता हूँ। अच्छा, आप रहने वाले कहाँ के हैं? बिहार के हूँ। बिहार के हैं, अच्छा अच्छा। जी। तो आप देवबंदी है कि अहले हदीस हैं? मैं तो बिहार का हूँ। बिहार के हैं, लेकिन मसलक के एतबार से उलमाए देवबंद के मसलक पर चलते हैं या अहले हदीस के मसलक पर चलते हैं आप? उलमाए देवबंद अपने पर। उलमाए देवबंद का, अच्छा। तो कोई भी और बात उलमाए देवबंद के किताब के मुताबिक, अगर उलमाए देवबंद की किताब पर अगर आपको पूरा उबूर हासिल है, उलमाए देवबंद की किताब का मुताला है, तो आप हाँ कहेंगे, वरना सिर्फ हुस्न जन के तौर पर लिख ही नहीं सकते, बोल ही नहीं सकते, इस तरह के अल्फाज आप इस्तेमाल नहीं करेंगे। और कोई भी बात मुदल्लल किताबों की रोशनी में ही, अगर हमारे खिलाफ भी कोई बात कहेंगे तो आप किताब की रोशनी में किताब के इबारत की रोशनी में ही आप कहेंगे। और हम भी अगर उलमाए देवबंद पर कोई बात कहेंगे, उलमाए देवबंद की किताब के मुताबिक ही कहेंगे। ऐसा नहीं कि आप सिर्फ सुनी सुनाई बात या आवाम के जाहिलों की कोई अमल पेश करेंगे तो वो हुज्जत नहीं। किसी भी मसलक में उनके देखो, असल मसला अभी जो है बात किए थे वो किस मसला पर वो बोले थे, बस उतना ही करना है। मैंने आपके रिकॉर्डिंग और इनके रिकॉर्डिंग मैंने सुना, और कल भी इनका कॉल आया था और आज भी कॉल आया था, क्योंकि मैंने सुना नहीं था, इसलिए मैंने इनको कहा कि पहले मैं सुन लेता हूँ, मुझे टाइम नहीं था, मैं अच्छी तरह दोनों की बातें सुन लूंगा, उसके बाद बात करूंगा। तो आपको एक कंडीशन में लगा रहा हूँ, बात करने से पहले, टॉपिक मौजू पर बात करने से पहले मैं ये कह रहा हूँ कि मैं बात करूंगा, आप खामोश से सुनेंगे, और जब आप बोलेंगे मैं खामोश होकर सुनूंगा। और जो एक टॉपिक, एक मौजू तय होगा, जिस मौजू पे बात करेंगे उसी मौजू को बात मुकम्मल करेंगे, ठीक है? और जाहिल अवाम के कोई अमाल को दलील के तौर पर पेश नहीं किया जा सकता, क्योंकि हर मसलक में उनके उलमा हुज्जत होते हैं, उलमा के कौल ही हुज्जत होते हैं हर मसलक में। इसी तरह आपके आपके अवाम जमात में जाके क्या क्या करते हैं वो भी पेश कर सकता हूँ, लेकिन बात यह है कि वो अवाम की बात हुज्जत नहीं है, अवाम होते हैं, उसको अवाम कुछ नहीं अवाम बोल होते हैं। सकते इसी हैं। तरह उसमें आपकी गलती हमारे होती है, अवाम कोताही की होती कोई है। बात हुज्जत नहीं बना सकते। नहीं, अवाम कुछ नहीं बोल सकती है। हाँ तो ठीक है, अपनी वो जहालत ये करते हैं वो। जी जी जी, इसलिए आवाम की जहालत आप भी दूर करने की कोशिश कर रहे हैं अपने मसलक में, और हम भी अपने मसलक के आवाम को जहालत से बचाने की कोशिश में हैं। हाँ, तो असल बात यह है कि आपके उलमा अकाबिरीन की अगर कोई गलतियां हैं, उसूल आपके मसलक के उसूल अगर गलत है तो हम बताएंगे, देखो आपके मसलक का ये उसूल है, आपके अकाबिरीन के ये कौल है, इबारत है, ये गलत है। इसी तरह आप भी हमारे अकाबिर, हमारे उलमा, हमारे बुजुर्ग जिनको हम बड़े मानते हैं, उनकी गलतियां अगर आपकी नजर में है तो वही आप पेश करेंगे, ठीक है ना? नहीं, देखो अभी सिर्फ इतना ही थोड़ा सा बस है, बस क्या है वो आलिमुल गैब के भाई इल्मुल गैब के बारे में इतना ही बोलिए थे, बस उतना ही मैं मुताला करके रखता हूँ, बस उसके अलावा आगे मैं कुछ नहीं देखा हूँ। अच्छा, इल्मुल गैब के ताल्लुक से बात करना चाहते हैं। मैंने वो समझा थी रात में। देखो, एक है आलिमुल गैब होना, एक है इल्म गैब होना। नहीं, रात में कल का रिकॉर्डिंग मेरे पास जो आया है 25 मिनट का। मौलाना साहब एक मिनट दखल के लिए माफी चाहता हूँ मैं ये कल वो जुमे के दिन आए थे हबीबुल्लाह साहब, मैंने कहा कि गैरुल्लाह के सामने सजदा नहीं करना है, वो शिर्क में माइल हो जाता है, तो उन्होंने ये लफ्ज कहा कि कैसे सजदा नहीं कर सकते। तो इसके बारे में मुझे बताइए कि क्या गैरुल्लाह के सामने सजदा किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, इसकी थोड़ा तफसीलात मुझे दीजिए। इंशाल्लाह आपको मुफ्ती साहब से भी इंशाल्लाह कुछ बातें मालूम हो जाएगी। हाँ, एक आप लोग भी 2 लोग लाइन पे हैं, है ना? जी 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 जी, और हबीबुल्लाह साहब है और मैं हूँ, हबीबुल्लाह तो साहब आप और मैं दोनों में से देखिए, हम दोनों एक मसलक के हैं, हबीबुल्लाह साहब, और आप दोनों एक मसलक के हैं। आप दोनों शायद मौलवी होंगे, आलिम होंगे, और मैं, हमारे हबीबुल्लाह साहब तो आम इंसान है,
اور جی میں جی جی ان کے مسلک کا میں عالم ہوں. تو بات جی یہ ہے جی کہ جی آپ دونوں میں سے ایک شخص بات کیجئے, ایک ہی جی شخص, بیچ میں ایک کوئی ہی دخل عنوان پہ اندازی بات کریں گے مولانا صاحب, ایک ہی عنوان پہ. یہاں پر دو باتیں ظاہر ہوئی ہے, ایک ہے عالم الغیب علم غیب, اور ایک ہے کہ غیر اللہ کے سامنے سجدہ کرنا. ان جی دو جی جی, باتوں کی مجھے ہاں تفصیلات آپ دے یہ دیجئے, دونوں انشاءاللہ باتوں آپ کا, کو بھی مفتی صاحب دونوں آپ کو بھی باتوں کا, انشاءاللہ اس کے بارے میں کچھ تفصیلات دے دیں گے. جی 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 بتائیں گے, دونوں جی باتوں کی تفصیلات پیش کریں گے. پہلی جی بات جی یہ ہے کہ آپ کا نام سلمان ہے, جی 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 محمد اور سلمان, دوسرے مولوی صاحب کا نام کیا ہے؟ محمد نسیم الدین, وہ ہمارے چاچا صاحب ہیں. اچھا, تو بات نسیم الدین صاحب کریں گے یا آپ کریں گے؟ پہلے ان سے نہیں, مفتی نسیم الدین صاحب سے بات کر لیجیے آپ. اچھا, تو آپ خاموش رہیں جی بالکل, اور حبیب اللہ صاحب بھی جی بالکل خاموش رہیں گے. جی میں اور جی نسیم دونوں الدین, خاموش رہیں گے دونوں میرا پر. نام شیخ جلال الدین چشتی ہے. جی میں اور نسیم الدین صاحب بات کریں گے, باقی دونوں لوگ بالکل آخر تک خاموش سنیں آپ گے. حضرت, آپ کا قیام حضرت. میں مہاراشٹر سانگلی ضلع میں رہتا ہوں. میرا مدرسہ جی ہے جی دارالعلوم برکات رضا سانگلی مہاراشٹر. ہاں, جی جی تو ماشاء اللہ حبیب ماشاء اللہ اللہ. جی صاحب اور آپ دونوں خاموش رہیں, نسیم الدین صاحب جی اور جی میں دونوں بات کروں گا, ٹھیک ہے؟ جی جی انشاءاللہ کا, اچھی بات بات کیجیے بات ہے. کیجیے. ہاں بات شروع ہونے سے پہلے میں معذرت چاہتا ہوں. ابھی محمد سلمان انصاری صاحب نے کہا کہ غیر اللہ کے سامنے سجدہ کرنے کے بارے میں تعلق سے بات کیے. انہوں نے کہا کہ وہ شرک ہے, اور میں نے کہا وہ شرک نہیں, ہمارے یہاں اس کو حرام قرار دیا گیا ہے. یہی ہاں, بات ہو رہی تھی, بس میں یہ بات جی جی جی, بس کرنا چاہتا تھا, اور آپ کی بات چالو کیجئے گا, میں بالکل ہاں خاموش میں نے رہوں گا. سن لیا, وہی بات میں پیش کروں گا, ٹھیک ہے؟ آپ خاموش اچھی رہیں, بات ہے. کیونکہ آپ آپ دونوں دونوں میں تسلی تھوڑا جو ہے رکھیں, نا, دونوں آپ تسلی دونوں رکھیں, تھوڑا سا وہ خاموش رہیں. شرک اور حرام جو ہے نا اس میں کیوں ہے, وہ تفصیل ہے اس کے لیے ہاں تفصیل پتہ ہے, پڑے گا. پورا عوام کے سامنے ہاں کوئی بات. ہاں دیکھیے, وہی ہاں. علم میں خیانت نہیں کرنا, کیونکہ ہاں اللہ تعالیٰ نے تین میثاق اللہ تعالیٰ نے لیا. پہلا میثاق اللہ تعالیٰ نے میثاق ربوبیت, الستو بربکم قالوا بلا, یہ میثاق ربوبیت اللہ تعالیٰ نے لیا. دوسرا میثاق اللہ تعالیٰ نے لیا ہے میثاق انبیاء, میثاق رسالت. ہاں, وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ, یہ میثاق رسالت. اور تیسرا میثاق علم. ہاں, کہ اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ علماء اکرام سے فرمایا, میثاق الذین اوتوا الکتاب, میثاق الذین اوتوا الکتاب لتبیننہ للناس ولا تکتمونہ فنبذوہ وراء ظہورکم واشتروا بہ ثمنا قلیلا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اہل علم سے, جن کو اللہ تعالیٰ کتاب کا علم دے گا, ان سے میثاق لیا ہے کہ وہ کھول کھول کر حق بیان کرے. تو آج آپ اہل علم ہیں, میں اہل علم ہوں, میرا فرض ہے ہر بات کھول کھول کر بیان کروں. حرام کو حرام ہی کہوں, شرک کو شرک ہی کہوں, اور حرام اور شرک میں کس ایک مسئلہ کس وجہ سے حرام ہوتا ہے, ایک ہی عمل, وہی عمل کس وجہ سے شرک ہوتا ہے, پورا خلاصہ کروں. اور یہ بات علماء دیوبند کی کتاب میں موجود ہے. ہاں, یہ دارالعلوم, فتاوی دارالعلوم میں, اور یہ دوسری اور کتاب میں ہے جو حرمین شریفین میں جب یہ آل سعود کا قبضہ ہوا, آل سعود کا قبضہ ہونے کے بعد وہاں سارے صحابہ کے مزاروں کو بل ریزر چلایا, اور طائف میں 2 لاکھ مسلمانوں کا قتل کیا آل سعود نے, سعودی میں وہابی حکومت نے. جب شبیر عثمانی جو دیوبند کے بڑے عالم, شبیر عثمانی اور حسین احمد مدنی اور مولانا محمد علی جوہر, یہ تینوں عالم وہاں جا کر وہاں کے علماء سے بحث کیے. اس بحث میں ایک موضوع یہ بھی تھا کہ سجدہ کرنا, یہ طائف کے لوگ اللہ والوں کے مزار پہ سجدہ کرتے تھے, اللہ والوں کے مزار پہ سجدہ کرتے تھے, اس وجہ سے ہم نے ان کو قتل کیا. تو تب علماء دیوبند نے آل سعود کے سامنے پوچھا کہ ہر سجدہ عبادت ہے, ہر ساجد عابد ہے, یہ آپ دعویٰ پیش کریں. تو پھر عرب کے علماء نے کہا کہ ہاں, ہر ساجد عابد ہے اور ہر سجدہ عبادت ہے. تو پھر علماء دیوبند نے کہا کہ اگر اللہ کی عبادت ہے تو اللہ تعالیٰ جب سے مخلوقات کو پیدا فرمایا اسی وقت سے عبادت ہوگا. اگر عبادت ہے بعینہ عبادت ہے تو اسی وقت سے عبادت ہوگا.
تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو آدم کے سامنے سجدہ کا حکم نہیں دیتا، تو اللہ نے فرشتوں کو آدم کے سامنے سجدہ کا حکم دیا۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے اس وقت سجدہ جائز تھا، اور جو اس وقت جائز کی عمر سے پہلے بھی جائز تھا، اس وقت، ہاں، یوسف علیہ السلام کے شریعت میں جائز تھا، جائز نہیں، اس سے پہلے جائز تھا، وہ ہاں، جائز نہیں ہے، سجدہ جائز تھا، اب وہ شرک نہیں ہو سکتا، کیونکہ شرک، توحید اور شرک ازلی ہے، جب سے دنیا بنی تب سے شرک ہے، اور ایمان بھی اس وقت جو ایمان تھا آج بھی وہ ایمان ہے۔ توحید میں اور شرک میں تبدیلی نہیں ہوئی، تبدیلی شریعت میں اعمال میں ہوئی ہے، ہاں، اعمال میں ہوئی ہے۔ تو سجدہ ایک عمل ہے، اور عمل جس وقت جائز تھا ان کے شریعت میں تھا، اس شریعت میں جائز نہیں ہے، حرام ہے۔ اس کو شرک کہنا، یا پر آپ ظلم کرتے ہیں امت پر کہ بلا وجہ عوام جانتے نہیں تو ایمان اور توحید کے فروعیات، جزئیات عوام کو پتہ نہیں، اور عوام سجدہ کرتے ہیں، تعظیمی سجدہ کرتے ہیں۔ شرک ہرگز نہیں ہے، کیونکہ ہر مومن جو کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں اللہ کے سوا، کوئی ہر معبود کا انکار کر رہا ہے، جو اعلان کر رہا ہے، ہر وقت نعرہ لگا رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو وہ کسی کے سامنے سجدہ کر رہا ہے تو معبود سمجھ کے کر ہی نہیں رہا ہے، وہ نہیں کر رہا ہے معبود۔ یہ اس موسیٰ علیہ السلام کی امت میں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں فرق یہ ہے، موسیٰ علیہ السلام 40 دن کے لیے چلے گئے تو ادھر ساری امت بچڑے کا پوجا شروع کر دیا، بچڑے کا پوجا شروع کر دیا 40 دن میں۔ آج 1400 سال ہیں، 1400 سال ہوئے ہمارے آقا ظاہری حیات سے وفات فرمائے، لیکن آج بھی ہم ایک اللہ کے کلمہ پڑھ رہے ہیں، ہم بچڑے کا پوجا نہیں کر رہے ہیں، کوئی درخت کا پوجا نہیں کر رہے ہیں، ہم یہ کلمہ آج بھی پڑھ رہا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ تو کیوں سجدہ کیوں کر رہا ہے؟ سجدہ کوئی نادانی میں، جہالت میں تعظیماً سجدہ کر رہا ہے، تو تعظیمی سجدہ پہلے جائز تھا، اب ناجائز ہے، حرام ہے۔ تو اس کو آپ کھول کر مولانا وہ ہے نا، ہاں آپ کو بولتا ہوں میں جو آپ پڑھا رہے ہیں، ہاں مولانا مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ہاں وہ جواہر الفقہ میں لکھتے ہیں جلد نمبر اول میں صفحہ نمبر 493 میں، وہ کیا لیتے ہیں، جو کسی نے سوال کیا ہے وہ سوال پہلے بولتا ہوں، سجدہ لغیر اللہ مطلقاً حرام ہے یا اس میں کچھ تفصیل ہے؟ ٹھیک ہے، اس میں کیا دیا ہے، غیر اللہ کو سجدہ کرنا اگر بنیت عبادت ہو تو کفر صریح اور ارتداد محض ہے، یعنی عبادت کے لیے سجدہ کرتا ہے تو اس کو کفر کہیں گے اور وہ مرتد ہو جائے گا، وہ ٹھیک ہے، نعوذ باللہ منہ۔ اور اگر بنیت عبادت نہ ہو بلکہ قصد تعظیم معروف ہو تو ارتداد اور کفر تو نہیں ہے، لیکن سخت تر گناہ اور قریب شرک کے ہے، یعنی اس کو گناہ مانیں گے ہم اس کو، تو عبادت کی نیت سے ہے، جی یہی میرا مسئلہ ہے۔ وہ آپ نے اقرار کر لیا، اور اس مسئلے میں ایک ذرہ برابر بھی آپ کے مسلک میں اور ہمارے مسلک میں فرق نہیں ہے، نہیں فرق نہیں، جو مسئلہ آپ نے بیان کیا یہی مسئلہ اعلیٰ حضرت نے بیان کیا کہ سجدہ کرنا حرام ہے اگر عبادت کی نیت سے ہو، خدا کے صفاتوں میں شریک کر کے کیا جا رہا ہے تو بالکل شرک ہے، اور اگر شرک مطلقاً شرک نہیں ہے، مطلقاً آپ لوگ شرک قرار دیتے ہیں، بات میں عوام یہ شرک نہیں کر رہا ہے، 25 منٹ کا آپ کا ریکارڈنگ سنا، اس میں آپ شرک کر کے ہی فتویٰ دے رہے ہیں، حالانکہ شرک نہیں ہو سکتا، شرک ہے ہی نہیں، مطلقاً شرک نہیں ہے، حرام مطلقاً حرام نہیں ہے۔ ہاں اگر عبادت کی نیت، چونکہ دیکھو جو عوام میں اکثر جو ہے اس کو تفریح نہیں ہوتی ہے، تو ہر عوام کلمہ پڑھتے ہیں تو اس پر شرک لگا ہی نہیں سکتے آپ اس کو پہلے پوچھے، جیسا کچھ لوگ ہیں، جیسا شیعہ رافضی لوگ ہیں شیعہ، وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ علی کی شکل میں دنیا میں آیا ہے، تو وہ یہ صفات میں شرک کر رہا ہے، تو اب اگر وہ سجدہ کر رہا ہے وہ مشرک ہے، کیونکہ ان کے اندر عقیدہ شرکیہ موجود ہے شیعہ رافضیوں کے اندر، تو اس وجہ سے وہ مشرک ہیں۔ اور اگر دوسرے اہل سنت و جماعت، ہم لوگ کسی شرکی عقیدہ میں مبتلا نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، ہر عقیدہ اسی طرح آپ لوگ استعانت لغیر اللہ کو آپ شرک کہتے ہیں، حالانکہ آپ کے علماء سے استعانت لغیر اللہ ثابت کر سکتا ہوں، بہت سارے بے شمار ثبوت، آپ کے امداد اللہ مہاجر مکی،
अब देखो फैसला इसमें क्या हफ्त बोलता मसला। हूँ, देखो इस्तिआनत मतलब क्या है, हम औलिया किराम के वास्ते से, वसीले से हम अल्लाह ताला से मांगते हैं, दुआ मांगते हैं, हमारी वो हमारे है, वो हमारा मसलक है वो। मौलाना साहब, हम्म वसीला और इस्तिआनत दो अलग अलग हम्म चीज है, आप दोनों को हम्म एक जैसा ना समझे। मैं हाँ बात कर रहा हूँ इस्तिआनत पर, वसीला पर नहीं कर रहा हूँ। हाँ, हम वसीला तो इस्तिआनत पर उलमा कर रहे हैं, ठीक देवबंद है, यानी मानते ही हैं, हम्म हम्म इस्तिआनत पर। हम्म और फजाइल अमल में जो इबारत, जिस इबारत पर आज अरब में फतवा दिया है और हम्म तबलीगी जमात पर पाबंदी लगी है, वो यही इबारत है कि तबलीग हम्म वाले इस्तिआनत के कायल हैं, फजाइल अमल में इस्तिआनत मौजूद है। हम्म क्योंकि एक बुजुर्ग ख्वाब में आकर हम्म किसी से कहा तुम्हारे ऊंट बेच दो, तो हम्म वो बुजुर्ग, जो ख्वाब देख रहा था, वो हम्म कहा कि ठीक है मैंने बेच दिया, मुझे रकम दे दीजिए, वह हम्म रकम तुमको फलाना शख्स आकर तुमको रकम देगा। तो ये मुआहदा तय हुई ख्वाब में, और जो बुजुर्ग आकर ख्वाब में ऊंट खरीद रहा है, वो बुजुर्ग वफात पा चुके हैं। वफात शुदा बुजुर्ग ख्वाब में आकर किसी से ऊंट खरीदे, और खरीदी सौदा होने के बाद वो बुजुर्ग ने ऊंट पर छुरी फेरा और ऊंट जुबा हो गया, और ये नींद से बेदार होकर जाके देख रहा है कि हकीकतन ऊंट जुबा हो गया है। ये करामत वली की करामत फजाइल अमल में बयान करते हैं। बाद में उन्होंने ऊंट के गोश्त को तकसीम किया और अपने घर में बैठे थे कि जिस शख्स के बारे में बात हुई थी ऊंट का पैसा वो लेके आएगा, वो शख्स ऊंट का पैसा लेके आके दिया कि मुझे अल्लाह वाले ख्वाब में आए थे, जिस वली की बात हो रही वो वली मेरे ख्वाब में आए थे और मुझे पैसा देने का हुक्म दिया। तो पैसा देकर किसी की मदद कर रहे हैं और गरीबों में ऊंट के गोश्त भी तकसीम करा रहे हैं, अल्लाह वाले कब्र से उठकर, और वो भी ख्वाब में आकर। तो इससे साबित होता है ये वहाबी, अरब के वहाबी हुकूमत कह रहा है कि देवबंदी लोग और तबलीगी लोग शिरक में मुब्तला है, वली से मदद लेने का और मदद करने के कायल है, इस वजह से ये मुशरिक हैं, इन पर पाबंदी लगनी चाहिए। इसी बुनियाद पे पाबंदी लगाए। और भी बहुत सारी इबारत हैं जो इबारत की वजह से बरेलवी और देवबंदी को वो लोग फर्क नहीं समझते। चूंकि वो लोग असल जो है ना वो इबारत होते हैं जिससे मफहूम कुछ और होते हैं। नहीं, जो मफहूम फजाइल अमल का मैंने बयान किया वही मफहूम है। जो क्या है वो सरसरी निगाह से हम क्या है जाहिर माना समझते हैं, फजाइल लेकिन जो लिखने सदक़ात वाला में ये वाकया आप पढ़ लीजिएगा, फजाइल सदक़ात में बिल्कुल हूबहू यही इबारत मौजूद है। फजाइल सदक़ात में इस बुनियाद पे शिरक का फतवा लगाए हैं हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की। तो आप लोग रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, हमारे में इख्तिलाफ है, बाज़ उलमा कहते हैं कि वो भी सुन्नी बरेलवी थे, बरेलवी जैसा उनका हर अमल, लेकिन हम उनसे नाराज इसीलिए हैं कि उन्होंने देवबंदी उलमा को खिलाफत दिया, सारे बड़े बड़े देवबंदी अकाबिर उनके मुरीद है। हाँ, बहरहाल उनके सारे अकायद ऐसा ही है जो आज हम बरेलवी हैं, हम मिलाद ठीक है बहरहाल। लेकिन देखो एक होता है एक अपना जो है मुनफरिद इंफराद होना, ठीक है, एक होता है पूरे उलमा जमा होकर एक फैसला होना, हाँ, एक होता है अपना उससे तर्ज अमल होना, ठीक है। हाँ, अगर किसी को अपना तर्ज अमल है तो हम उसको क्या है, उसको हम इत्तबा नहीं कर सकते उसको, ठीक है। एक होता है यानी इसका मतलब कोई भी आदमी इंफरादी कोई अमल करे तो वह बिदअती और मुशरिक नहीं कहलाएगा, और अगर उलमा मिलकर एक फैसला करे कि ये अमल करना चाहिए तो वह मुशरिक और बिदअती हो जाएगा। ऐसा कैसा होगा? ये कोई उसूल तो नहीं, ये तो बिल्कुल उसूल के खिलाफ लग रहा है। एक तो आप कह रहे हैं कि तो उनका तर्ज अमल बरेलवी जैसा था, वो मिलाद भी मनाते थे फैसला हफ्त मसला में। आप देखो क्या करते थे, अगर ठीक है वो उनके ऊपर आप देखो, ठीक है, आप समझो क्या है, आप उलमाए जो है बरेलवी है, ठीक है, हाँ, ठीक, और अमल बरेलवी है, हाँ, तो आपका इत्तेफाक है कि ये करना जो है सही है, ये करना गलत है, ठीक है, हाँ, लेकिन कोई आप में से कोई उलमा जो है उसका खिलाफ करते हैं, ठीक है, हाँ, तो क्या उसको मानकर हम आपको नहीं बता सकते ना कि आपको मानने वाला हम उसको मानते हैं, नहीं कर सकते हैं उसको? देखिए, एक जो बहुत सारे मुबाह अमल है, जायज उमूर है, तो उन जायज उमूर को अगर कोई जायज समझे और ना करे तो हमसे कोई एतराज नहीं। अभी एक साहब मुझे बोले, एक साहब देवबंदी, मेरे से बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि मैं अगर बरेलवी हो भी जाऊं आपकी बात पर,
آپ کے سمجھانے پر میں بریلوی بھی ہو جاؤں گا، لیکن میں میلاد نہیں مناؤں گا، میں سلام نہیں میں جلوس نہیں نکالوں گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ اگر جلوس خود ٹھیک ہے، نہ اب دیکھو نکالیں لیکن دیکھو میلاد کرنا یا جلوس کرنا ہم اس کے بات میں پوچھا تو نہیں جائے گا وہاں پہ کہ ہاں تم نے کیوں میلاد نہیں میں نے کیا، کہا کیوں کہ جلوس ٹھیک ہے، نہیں کیا۔ آپ اگر یہ سب مستحب امور ہے، مستحب امور کے بارے میں کوئی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، جھگڑا ہاں نہیں ہے، ہم جائز کو سے پوچھا جائز نہیں سمجھ جائے گا کے اس کے رکھنا بارے میں، تم چاہیے۔ نے کیوں نہیں کیا، کیوں نہیں کیا، تم نے کیوں میلاد نہیں کیا، کیوں سلام نہیں ہاں پڑھا، تو کیوں جلوس نہیں نکالا، یہ ابھی عوام کے اندر جو ہے گاتا ہے، ہمارے پوچھا نہیں جائے گا اس ہاں کے بارے میں کہ ان تم نے کیوں باتوں کا، چادر نہیں چڑھایا، کیوں درگاہ پر نہیں گیا، ہم سے پوچھا نہیں جائے گا اس کے بارے ہاں میں، لیکن جائز ہم سے آپ نے عقائد کے بالکل بارے میں پوچھا درگاہ میں جائے کیوں گا۔ جاتے ہو، درگاہ کیوں بناتے ہو، اس بارے میں کل 25 منٹ آپ سے ان سے بات ہوئی ہے، تو ان جی سب باتوں کے دیکھو آپ اصل جو ہے کیا ہے، درگاہ پر جانا اس میں کیا ہے، وہاں جا کر ہمیں کیا ہے، اس سے ہمیں کچھ کیا ہے، اس کے لیے بات نہیں کرنا ہے، جاتے ہیں تو کیا کرنا ہمیں خود، آپ کے وہ حیدرآباد کے جو ہے نا مولانا نقشبندی صاحب، ہاں وہ خود بیان کرتے رہتے ہیں بہت زیادہ اس کے بارے میں کہ آج کے جو ہے عوام جو جاتے ہیں بہت زیادہ جہالت کرتے ہیں، اس میں کیا کرتے ہیں کہ وہ تالا بنتے ہیں، کفل بنتے ہیں، رسی بنتے، اس کی ضرورت کیا تم لوگوں کو، وہ تو ہم بھی کوئی بیان فائدہ کرتے نہیں ہے ہیں، بس۔ ہم بھی وہ بیان ہاں کرتے ہیں۔ ابھی ہاں اصل آپ کیا ہے، کر رہے ہیں معلوم؟ دیکھو آپ اصل کیا کیا ہے کر بیان رہے ہیں؟ کرنا، جاؤ جو ہے وہاں پر، ہلو ہاں بولیے۔ کیا ہے، وہاں پر جا کر کچھ درود شریف پڑھو، ان کے لیے بخشو، یا اللہ ان کے صدقے تو پھر مجھے کیا ہے دعا قبول کرو، یہ کرنا، لیکن یہ جا کر نہیں کرنا، طواف کرنا، چکر لگانا ہے، ڈوری ماننا ہے، اسے سننے پڑ جانا ہے، یہ ہمیں نہیں کرنا ہے وہاں عمل۔ تو یہ سب آپ لوگ دیکھیے، آپ ایک تو روک رہے ہیں، جانے سے روک رہے ہیں، آپ کے کہنے پر کون رکے گا معلوم؟ جو تھوڑا بہت علم رکھتا ہے وہ بولے گا ارے مولانا نے منع کر دیا، وہ رک جائے گا اب علم، دیکھو کیونکہ ایک بات میری ذرا ایک مکمل 15 ذرا منٹ سنیے، پہلے ایک مجھے، منٹ ہاں آپ بول رہے ہیں تو میں غور سے سنا، میری بات ذرا غور سے سنیں۔ جو تھوڑا علم رکھتا ہے وہ تو رک جائے گا جانے سے، اور جو بالکل جاہل ہے، مسجد میں بھی آپ کے بیان سننے نہیں آیا اور نماز بھی کبھی نہیں پڑھتا، سال میں ایک بار نماز پڑھتا ہے، وہ پھر بھی درگاہ میں جائے گا۔ تو آپ نے روکا کس کو؟ جس کو تھوڑا علم ہے وہ جا کے وہاں کی برائی کم کر سکتا تھا، اسی کو آپ نے روک دیا، اور جو بالکل جاہل ہے وہ تو جا کر اور زیادہ اسی لیے آپ لوگ جتنا روک رہے ہیں وہاں جہالت اور بڑھ رہی ہے۔ اور ہماری طرح آپ اگر وہاں خود آپ بھی جائیں، جا کر وہاں کے عوام کو سجدہ کرنے سے، ڈوری ڈالنے سے اور کفل لگانے سے، طواف کرنے سے آپ روکے اور ہم بھی روکے، تو وہاں الحمدللہ ابھی جہالت جو خود بخود پورا رک جائے گا جہالت۔ اور جہالت الحمدللہ روکنے کے بجائے آپ جو تھوڑے پڑھے لکھے جو علماء کی بات مانتے ہیں ان کو آپ روک رہے ہیں۔ ان کو روکنے سے کیا ہو رہا ہے معلوم؟ جو تھوڑے پڑھے لکھے ہیں، علماء کی بات مانتے ہیں، وہ رک رہے ہیں، وہ جا نہیں رہا ہے، اور وہاں سارے جاہل لوگ وہاں اکٹھا ہو رہے ہیں، اور سارے جاہل لوگ جب اکٹھا ہوگا وہاں جہالت ہی جہالت ہوگی۔ تو یہ نہ کریں، آئندہ آپ خود بھی جائیں اور لوگ بھی جائیں، وہاں جا کر وہاں کی جہالت ختم کرنا، جا کے ختم کرنا، مسجد کے ممبر پہ فتویٰ لگانے سے نہیں رکے گا جہالت۔ ہاں وہ تو کیا ہے ہاں تو یہ بات غلط ہے، اب دیکھو یہ بات میرے یہ بھی غلط ہے۔ آپ درگاہ میں نہ جاؤ، وہاں جانے سے کیا ہوتا ہے؟ وہاں جانے سے، آپ کے جانے سے وہاں علم، وہاں کے لوگوں کو کچھ علم حاصل ہوگا۔ آپ ہمارے ویڈیو یوٹیوب پر دیکھتے رہیے، ہم ہر جگہ جہاں بھی جاتے ہیں وہاں کی جہالت کے بارے میں بیان کرتے ہیں، وہاں کی جو خرافات ہے، جو بدعات اور خرافات ہے اس پر بیان کرتے ہیں۔ ہاں اس کو دور کرنا ہے، بیان کرنا ہے، ہاں یہ اچھی بات ہے، جی۔ اب لیکن جو بات عقائد یہ جو سب، جاتے ہیں عقائد کو ختم کرنا ہے ہمیں۔ ہاں تو عقائد میں ہماری اور آپ کا جو بحث ہے عقائد پر ہونا چاہیے، فروعی باتیں، ان باتوں پر جو آپ نے پہلے بات کیا 25 منٹ، اس کے اندر یہ سب باتیں ہوئی، اس وجہ سے میں ان باتوں کو ابھی یہیں پر ختم کرتا ہوں۔ آپ کا کہنا تھا علم غیب پر بات ہوگی، تو ہاں ٹھیک ہے، پھر علم غیب پر بات کرتے ہیں۔ اور کل ایک ٹھیک اور ہے بات ہوئی تھی، جی گنگوہی اور اشرف علی تھانوی کی کتاب پر بات ہوئی تھی، اس پر بھی تھوڑی بات جی ہوگی انشاءاللہ آخر میں۔ تو علم ٹھیک ہے غیب پر آپ کا کیا موقف ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑا علم غیب ہے، یا بعض علوم غیب ہے، یا کل ہے، یا بالکل نہیں ہے؟ آپ کا کیا موقف ہے بتائیں۔ ٹھیک ہے، اب پہلے دیکھو، ایک ہوتا ہے عالم الغیب ہونا، ہوں، ٹھیک ہے، ایک ہاں ہوتا ہے علم غیب ہونا۔ ہاں تو عالم الغیب اطلاق یہ صرف سب کا اتفاق ہے کہ صرف جو ہے ذاتی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہی ہے، ہاں ٹھیک ہے۔ اور جو ہوتا ہے علم غیب ہونا، غیب سے ہاں علم ہونا۔ جی اب دیکھو اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو
सबसे ज्यादा जो इल्म दिए हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिए हैं, ठीक है। अभी का इल्म और बाद में आने वाले का इल्म उसके बराबर जितने भी है दुनिया के अंदर, उसके सामने एक कतरा के बराबर किसी के पास इल्म नहीं है। हाँ अब चूंकि ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो गैब जो बोलते हैं, हमारे और जो तमाम की जगह ये क्या है गलती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलिमुल गैब, जिस तरह से अल्लाह तबारक व तआला आलिमुल गैब है, उस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलिमुल गैब समझते हैं, ठीक है। ये आलिमुल गैब होना सिर्फ ये अल्लाह तबारक व तआला की खास सिफत है। इल्म गैब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा था, लेकिन ये अल्लाह तबारक व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिए थे, जी ठीक है। अताई है इल्म गैब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है, बिजात ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास क्या है आलिमुल गैब नहीं है, और बिजात ही इल्म गैब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं, बल्कि ये अल्लाह तबारक व तआला ने उनको अता किए हैं। जी ये हर इंसान के पास इल्म गैब जो है नहीं है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हर किसी को इसके बारे में जो है अता नहीं किए हैं। जी बात हुई आपकी। हम्म अच्छा मैं अभी बोलता हूँ, आपने आपके यहाँ से दो नुक्ता मैंने निकाला। आपके जो बयान अभी 2 मिनट आपने किया है इसमें 2 नुक्ते निकले। पहली बात तो ये है, आपने कहा आलिमुल गैब अल्लाह ताला की सिफात खासा है। तो कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया, सूरह हशर के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया आलिमुल गैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम, यानी आलिमुल गैबि वश्शहादति, यानी वो जो आत्फ है गायब का भी और शहादा के भी आत्फ है, आलिमुल गैब आलिमुश शहादा। तो जिस तरह आलिमुल गैब अगर सिफात खासा है, आलिमुश शहादा भी सिफात खासा है। शहादा मतलब जो जाहिर, गायब का भी अल्लाह आलिम है और शहादा का भी अल्लाह आलिम है, यानी जो हाजिर है सामने है वो भी अल्लाह उसका आलिम है। तो सिफात खासा अगर गायब का माने तो शहादा का भी सिफात खासा मानना। तो आपके सामने जैसा मेरे कमरे में जो जो सामान है इसका मैं शहादा हूँ, इसका मैं आलिम हूँ, और आपके कमरे में आपके आसपास में जो भी दिख रहा है आपको, आप जो कुछ देखे हैं जो कुछ जांचे हैं तो उसका शहादा का आपको भी इल्म है, सारे मखलूक भी शहादा का इल्म रखता है। तो अल्लाह ताला के सिफात खासा ये नहीं है। अल्लाह ताला के सिफात खासा सिर्फ 2 है, बाकी सिफतों में मखलूक जुज़ी तौर पर अताई तौर पर शामिल है। सिफात खासा सिर्फ 2 है, सुनिए। एक है वाजिबुल वजूद होना, वाजिबुल वजूद होना, और एक माबूद होना, इला होना, वाजिबुल वजूद होना। ये 2 सिफात खासा है, बाकी सिफात अल्लाह ताला के खासा नहीं। जैसा अल्लाह ताला रऊफुर रहीम है, नबी को भी अल्लाह ताला रऊफुर रहीम फरमाया। अल्लाह करीम है, नबी को भी जिब्रील को भी अल्लाह ताला ने करीम फरमाया, रसूलिन करीम। तो बाकी सिफात खासा नहीं है, बाकी सिफतों में मखलूक भी शामिल है, जुज़ी तौर पर अताई तौर पर। अल्लाह और बंदे की सिफात में फर्क यह है, अल्लाह की सिफात कदीमी है, दायमी है, अबदी है, लामहदूद है, लामहदूद है हर सिफात। और बंदे की हर सिफात, सुनिए और से दोनों नुक्ता मैं बयान करता हूँ ताकि लोगों के इल्म में भी इजाफा हो। तो बाकी सिफात खासा नहीं है, बाकी सिफात मखलूक को अताई तौर पर जुज़ी तौर पर हासिल है। और अल्लाह की सिफात में बंदों की सिफात में फर्क यह है, अल्लाह की सिफात कदीमी है, अबदी है, अजली है और लामहदूद है। बंदों की सिफात महदूद है और हादिस है, पहले नहीं था, बाद में अल्लाह ने देने से अता हुआ। तो ये हो गया बंदा और अल्लाह की सिफातों में फर्क। बाकी कोई भी सिफात ये नहीं कि आप सिफात खासा करार दे, सिर्फ वाजिबुल वजूद और मुस्तहिक इबादत, ये 2 सिफात वाजिबुल, 2 सिफात अल्लाह की खासा है। आलिमुल गैब ये अल्लाह ताला की खास सिफत नहीं है, तो फिर आलिमुल गैब हम उसको बंदे को मान सकते हैं ना? नहीं, हम नहीं कहते, क्योंकि अल्लाह का नाम, जिसे देखिए अल्लाह का 99 जो मशहूर नाम है, उन नामों को अल्लाह के लिए ही कहना चाहिए। और यहाँ देखिए ये जो आयत है, इस आयत में अल्लाह ताला के नामों का तज़किरा हो रहा है,
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. یہ اللہ کی صفات اسماء الحسنى کے تذکرہ ہو رہا ہے یہاں. تو اسماء الحسنى اللہ کے ناموں میں سے جن ناموں کو اللہ تعالیٰ نے نبی کو بھی عطا کیا ہے تو ان ناموں کو نبی کو بول سکتے ہیں، اور جن ناموں کو نبی کو نہیں دیا، فرشتوں کو نہیں دیا، تو ان ناموں کو نہیں بول سکتے. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جیسا رؤوف الرحیم اللہ تعالیٰ نے نبی کو بھی فرمایا، کریم اللہ تعالیٰ نے جبریل کو بھی فرمایا، نبی کو بھی فرمایا. تو ان ناموں کو اللہ کے سوا مخلوق کو بھی بول سکتے ہیں، لیکن جن ناموں کو اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو نہیں بولا تو ہم بغیر ثبوت کے ہم نہیں بول سکتے. اس لیے عالم الغیب اللہ کے نام ہے، اور اللہ نے بیان بندے کے لیے نہیں فرمایا، اس لیے ہم نہیں کہیں گے. لیکن دوسرا نقطہ میں آپ سے بیان کرتا ہوں. مولانا کال کٹ ہو گیا ہے. کال ابھی آپ بات کر رہے ہیں، نسیم صاحب بول رہے ہیں. ہیلو صوفی صاحب، ابھی مطلب آپ جیسا بات کر رہے تھے اور آپ کا اور میرا کال تھا، تھوڑی دیر تک انہوں نے مطلب جب سورہ رحمان آپ تلاوت کر رہے تھے اس وقت کٹ ہو گیا. ابھی سلمان صاحب نے مجھے واپس فون کیا ہے، پھر کانفرنس میں لیا ہوں. ابھی مفتی فصیح الدین صاحب بھی کانفرنس میں واپس آئیں گے. جدھر آپ کی بات رکی تو وہاں سے آپ چالو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آ گئے مفتی صاحب. ہاں جی جناب. کیا نام ہے؟ نسیم الدین. ہاں نسیم الدین جی، مفتی نسیم الدین صاحب. تو اللہ کے صفات خاصہ میں سے اللہ کے صفات ناموں میں سے اسماء الحسنہ میں سے جن ناموں کو قرآن میں استعمال ہوا غیر اللہ کے لیے، تو ان ناموں کو ہم استعمال کریں گے، غیر اللہ کے لیے استعمال کریں گے. عالم الغیب ہم بذات ہی ہم کسی بندے کو مان سکتے ہیں؟ نہیں، عالم الغیب تو نہیں مان سکتے. ہاں وہی تو میں عالم الغیب مطلقاً نہیں کہہ سکتے، غیر اللہ کو نہیں کہہ سکتے. نہیں کر سکتے ہیں. عالم الغیب مطلقاً صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. ٹھیک ہے. ہاں، تو لیکن آپ صفات خاصہ بھی نہیں کہہ سکتے. صفات خاصہ بذات ہی عالم الغیب ہونا بولتا ہوں. اس اعتبار سے ہر صفات تو ذاتی بذات ہی، ہر صفات اللہ کی ہی ہے. مخلوق کی ہر صفات ذاتی، مخلوق کی کوئی صفات ذاتی نہیں ہے. مخلوق کی ساری صفاتیں عطائی ہے، ذاتی بالکل نہیں ہے. ہاں، ہر صفات عطائی ہے. تو ایک مسئلہ یہ ایک نقطہ میں نے بیان کیا. دوسرا نقطہ آپ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بعض علوم غیبیہ حاصل ہے، جتنا اللہ تعالیٰ نے نبی کو دیا اتنا حاصل ہے، آپ مانتے ہیں، اور علماء دیوبند کے حساب سے آپ مان رہے ہیں. تو پھر آپ کے مسلک کے حساب سے یہ شرک ہو رہا ہے، کیونکہ اسماعیل دہلوی نے کتاب میں لکھا ہے تقویت الایمان کے اندر، اگر کوئی تھوڑا بھی علم غیب نبی کے لیے مانے، تقویت ایمان میں لکھا ہے اگر نبی کے لیے علم غیب کوئی مانے، تھوڑا مانے یا عطائی مانے، تھوڑا یا زیادہ عطائی، بالکل بہرحال شرک ہے، بہرحال شرک ہے قرار دیا. اور فتاوی رشیدیہ میں بھی علم غیب پر بتایا گیا کہ نبی کو بالکل علم غیب نہیں ہے. تو آپ کے کہنے کے مطابق علم غیب وہ عطائی ہے، جزوی ہے، وہ بیان کیا ہے اس میں. ہاں، وہ بہرحال تقویت الایمان میں لکھا ہے، ہر حال میں شرک ہے. علم غیب بولتے ہیں غائب کا علم دریافت کرنا. وہ بھی یہاں پر غلطیاں انہوں نے یہ بھی کی ہے، وہاں پر تقویت الایمان کے اندر اسماعیل دہلوی نے علم غیب ماننا بہرحال شرک قرار دیا، اور کہا کہ علم غیب دریافت کرنا، غیب کی باتیں دریافت کرنا اللہ صاحب کا صفات ہے، اللہ صاحب کا کام ہے غیب کی بات دریافت کرے. اب یہاں دریافت کسے کیا جاتا ہے؟ آپ نے بھی جو ہے نا جس طرح سے عوام سوچتے ہیں، آپ نے اس عبارت سے وہی سوچا آپ نے. ٹھیک ہے، عوام کیا سوچتے ہیں؟ عوام بس یہی سوچتے ہیں کہ اس طرح اللہ کیا ہے علم غیب سے وہ عالم الغیب فرق نہیں کرتے ہیں، بذاتی ہی یا جزئی عطائی وہ فرق نہیں کرتے ہیں. تو آپ نے ایک وجہ سے وہی مراد لے لیا.
नहीं, जो भी इस्माइल है या दहलवी के अपने मुराद में वहाँ बिल्कुल नहीं है आलिमुल उसमें। गायब पर, लफ्ज आलिमुल गायब पर बात नहीं क्योंकि हो देखो रही है। जितने भी इस्माइल बहस दहलवी होते की हैं जो उसमें इबारत इल्म है, गैब के सुनिए, बारे में लिखा जाता है, उसमें कहीं आलिमुल गैब नहीं लिखा जाता उसमें। लेकिन अवाम में वो जो है ना जिस तरह से रहते हैं कि इल्म गैब जिस तरह अल्लाह ताला थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्मुल गैब वैसे ही थे, तो चूंकि इस नहीं, एतबार से वहाँ पर लिखा गया है, बिजाती आप एतबार से लिखा मसला गया नहीं है। समझ रहे हैं। मसला मैं क्या बयान कर रहा हूँ, आप नहीं समझ पा रहे। मैंने कहा कि आप नबी के लिए इल्म गैब आपने माना, हाँ, आप माना तो किस आपने एतबार से माना? अपनी ये एतराज नहीं कर रहे हैं ना, नहीं, अताई है, आपने नबी के लिए इल्म गैब बिजाती माना है नहीं है ना, जी। बिजाती नहीं है। तो हम कब कहा बिजाती कि नहीं मान जाति सकते मान हम। रहे हैं, आप अताई अताई मान रहे हैं। और हाँ, अताई है। तक़वियतुल ईमान में अताई इल्म गैब को ही शिरक कहा है। कहा कि जाती या अताई बहरहाल शिरक है, जाती हो या अताई। अगर नबी के लिए इल्म गैब मान रहा है, चाहे जाती इल्म गैब माने या अताई इल्म गैब माने, बहरहाल शिरक लाजिम है। ये तक़वियतुल ईमान के हिसाब से मैं स्कैन में पेश कर दूंगा, हाँ। तो अगर इल्म गैब आप मान रहे हैं तो भी आप आपके मसलक के हिसाब से शिरक कर रहे हैं। आपके मसलक में अताई इल्म गैब मानना भी शिरक है। तो इसलिए हम तो कहते हैं देवबंदी उलमा अपने मसलक अपने किताब भी नहीं मान सकते, क्योंकि आप अपने मसलक की किताबें भी अगर पढ़ लेते तो अल्लाह चाहे तो आप तौबा करके देवबंदियत छोड़ने पर मजबूर हो जाएंगे। क्योंकि मैं भी देवबंदियत से इसी बुनियाद पे मैं देवबंदियत से तौबा किया। देवबंदी के एक किताब मानेंगे तो दूसरे किताब के हिसाब से आप मुशरिक साबित हो जाएंगे। वही समझने के एतबार से है ना। नहीं, जब अताई मान रहे तो अताई मानना भी शिरक है। ठीक है, आप समझो उसको क्या लिखा है, उसको आपने मालूम किया उसको, हाँ जी, उसको समझो पहले, ठीक है। हाँ, उसको आप मैं जैसा बताया उसके अगर बरखिलाफ हुआ है ना, मैं जैसा अभी फोन में बताया आपको, अगर इबारत उसके बरखिलाफ हुआ तो मैं गलत हूँ, और अगर इबारत बिल्कुल दुरुस्त है तो आपको तौबा कर लेनी चाहिए। ठीक है, मैंने आपको शुरू किया, हमारे उलमाए जो है इजमा जो किए हैं, ठीक है, जो लिखे हैं हम उसको मानते हैं, ठीक है ना। हाँ, तो फिर आप आप जो माने इसके मुताबिक आप मुशरिक साबित हो गए। ठीक है, ठीक है, मुशरिक कैसे? देखो अब उस किस अकीदे के मुताबिक लिखे हैं, ठीक है, अब उसमें क्या इरादा लिखने को उसमें है, अब उसको नहीं मान सकते हैं ना। नहीं, आप जब इल्म गैब पर बात करने आए हैं तो आपके उलमा इल्म गैब के ताल्लुक से क्या मौक़िफ़ इजहार किए हैं, तमाम मौक़िफ़ बयान करके। क्योंकि एक मुफ्ती मौलाना सलमान साहब आए लाइन पे, उन्होंने कहा मुझसे बड़े मुफ्ती को लेके आता हूँ, फिर आपको लेके आए, और आपको भी अपने सारी किताबों का इल्म नहीं है, अपने मसलक के इल्म गैब। जब आपके पसंदीदा मौजू पर बात शुरू हुई, आप कहे इल्म गैब के ताल्लुक से ही बात करेंगे, और इल्म गैब के ताल्लुक से आपके किताबों में क्या क्या लिखा है वही आपको पता नहीं है। तो पहले आपको पता करके अपनी किताबें सामने रखकर बात करना चाहिए। मैंने आपको बयान कर दिया जो है, ये है कि नहीं, मैं बयान किया मेरा मसलक है। बयान किया आपका मसलक, लेकिन आपकी किताब आपका मसलक है, आपके बयान मसलक नहीं है। किताब हम उसके, ठीक है, आप किताब जो लिखे हैं तो ये इत्तेफाक की तरफ लिखे हैं क्या उसमें? सारे उलमा क्या इसमें इत्तेफाक है क्या उसमें? तो किताब आपके सारे अकाबिर का इत्तेफाक नहीं है आपस में, आपके अकाबिरीन अकायद में इत्तेफाक नहीं है। इसका मतलब ये हुआ इतने मुतनाज़े अकायद जिस पर बरेलवियों को आप ललकारते हैं, और उस अकायद पर भी आपके उलमा में इत्तेफाक नहीं है। अकायद में तो इत्तेफाक होना, यहाँ तक के सारी उम्मत का 1400 साल का इत्तेफाक होना जरूरी है अकायद में। अकायद में तो इख्तिलाफ हो ही नहीं सकता। मसाइल में तो हो सकता है हर साल इख्तिलाफ पैदा हो, मसाइल में हो सकता है, लेकिन अकायद में कभी इख्तिलाफ हो ही नहीं सकता। सहाबा से लेकर आज तक अकायद में इत्तेफाक होना जरूरी है। तो आप कह रहे हैं इत्तेफाक नहीं है, अकायद में भी इत्तेफाक नहीं है, ये कैसी बात है? इत्तेफाक बोलता हूँ क्या, कौन में इत्तेफाक नहीं है आपको? तो आप खुद कह रहे हैं कि सारे उलमा का इत्तेफाक है या नहीं, उसको देखे आपने, तो मैं क्यों देखो? इत्तेफाक तो होना चाहिए। हमारे उलमा की इत्तेफाक यही है ना कि अताई इल्म गैब हासिल है। तो अताई इल्म गैब आपके उलमा तो दूसरी किताब में लिखते हैं अताई माने तो भी मुशरिक होता है, वो भी अबू जहल के बराबर मुशरिक होता है। अब वो लिखे हैं तो हम उसको क्या कह रहे हैं? तो वो जो आपके उलमा अकायद में भी मुत्तफिक नहीं है, आपके उलमा जो है होता है। हमारा जो एक किताब लिख दी, ठीक है, मसाइल किताब लिख दी है, ठीक है, हमारा मसला वही है
مسائل میں تو بول رہا ہوں، میں یہی بول رہا ہوں، مسائل میں ہر سال اختلاف ہو سکتا ہے، ہر گھنٹہ اختلاف ہو سکتا ہے مسائل میں، کیونکہ ہر عالم مسائل میں کیا فرمایا ہے، اختلاف علماء رحمت فرمایا حدیث میں، کہ علماء کا اختلاف رحمت ہے امت کے لیے مسائل میں، لیکن عقائد میں کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا، عقائد میں صحابہ سے لے کر آج تک ایک عقیدے میں اختلاف نہیں ہو سکتا، کیونکہ عقیدہ کے اعتبار سے مسلمان بنتا ہے، اور عقیدہ اگر مختلف ہوگا تو ایک مسلمان ہوگا دوسرا کافر ہوگا، کیونکہ عقیدہ ہے یہ۔ تو آپ کے علماء عقائد میں متفق نہیں ہے، یہ مسئلہ یہ بات سمجھ میں آئی ہے مجھے۔ تو آپ ذرا عقائد درست کریں، عقائد میں اتفاق کریں، تو آپ علم غیب اگر مانتے ہیں تو جس نے عقیدہ علم غیب مان کر مشرک ہوئے تو ان کو آپ کو چھوڑنا پڑے گا، اور اگر آپ مشرک کے جن کو مشرک کہا گیا ان کے عقیدہ کو آپ مانتے ہیں تو جس نے مشرک لکھا پھر اس پر فتویٰ لگے گا۔ اب دیکھو وہ جو لکھے ہیں ان کے عقیدہ ٹھیک ہے، اب وہ کس لحاظ سے لکھے ہیں ہم اس تک نہیں پڑے اس تو پھر شخصیت پرستی آ گئی نا، جب حق اور باطل واضح ہے، آپ کو عقیدہ تو سب سے زیادہ واضح ہونا چاہیے۔ عقیدہ جو ہے بالکل واضح ہی ہے، عطائی ہے، علم غیب ہے، ہمارا علماء دیوبند مسلک یہی ہے، علم غیب ہے۔ تو اس پر کتنے علماء اس پر بحث کر چکے ہیں، مناظرہ مباحثہ کتنے ہوئے ہیں اور کتنے فتوے لگے ہیں، سارے فتویٰ کا آپ جائزہ لیجیے۔ بہت سی کتابیں لکھی ہوئی ہیں فتاوی رشیدیہ میں لکھے ہیں کہ علم غیب تھوڑا بھی مانے تو مشرک ہے، نبی کے لیے تھوڑا بھی مانے تو مشرک ہے، اور تقویۃ الایمان میں لکھے ہیں کہ علم غیب چاہے بعض مانے یا کل، عطائی مانے یا ذاتی، بہرحال شرک لازم ہے۔ اور اس سے پہلے عبارت لکھے ہیں خدا کے صفات، کسی بھی صفات میں شرک فی العلم کے بحث میں تقویۃ الایمان میں لکھے ہیں ایسا شخص جو نبی کے لیے کوئی بھی غائب کا دعویٰ کرے، غائب مانے، تو وہ ابو جہل کے برابر مشرک ہے۔ تو آپ ابو جہل کے برابر مشرک ہونے کے بجائے میں تو آپ سے یہی گزارش کروں گا، آپ کو مشورہ دوں گا کہ ابو جہل کے برابر مشرک ہونے کے بجائے آپ بریلوی بنے، الحمدللہ سچا پکا موحد بن جائے۔ یہ تو نہیں ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے، آپ چاہیں ہو سکتا ہے، میرا عقیدہ یہ ہے نا، ہم عقیدہ پھر آپ بتائیے جنہوں نے مشرک لکھا، پھر اسماعیل دہلوی پر پھر فتویٰ لگے گا، کیونکہ بلا وجہ مسلمان کے عقیدے کو شرکیہ کہا، سارے علماء دیوبند کو مشرک کہہ دیا انہوں نے۔ آپ نے سوال کیے نہیں کیے ان سے؟ نہیں، آپ عبارت مطالعہ کرے، تقویۃ الایمان کو مطالعہ کرے۔ ہاں مطالعہ کیا ہوں، فتاوی آپ کے واٹس ایپ نمبر پہ میں اسکرین پیش کروں گا، عبارت پیش کروں گا، عبارت آپ دیکھیں، اچھی طرح غور کریں۔ آپ کا جو موقف ہے نا، یہ موقف آپ کا چھوڑنا پڑے گا، چھوڑ کر آپ جو ہے یہ ابو جہل کے برابر جو مشرک تھے تو اس شرک سے آپ توبہ کر کے اسماعیل دہلوی کی طرح موحد بنیں گے۔ بول رہے ہیں کوئی نہیں نا، آپ پورا کتاب پڑھیے، پورا میں کیا لکھے ہیں، پوری کتاب ہم نے 3 بار مطالعہ کیا، پوری کتاب غور سے مطالعہ کیا، اور ساری عبارت دیکھ کر ہم نے بہت سارے مسائل ہم نے دیکھ کر ہی دیوبندیت کا جائزہ لینے کے بعد ہی دیوبندیوں کا رد کرنا شروع کیا۔ بلا وجہ ہم کسی کو تنقید نہیں کرتے، جب ہم ان کے ابطال کا پوری طرح ہم کو یقین ہوتا ہے، پوری طرح ان کے ابطال پر یقین ہو جائے تب ہم اس کا رد کرتے ہیں، ایسے شک و شبہات کی بنیاد پر کسی کا رد نہیں کرتے۔ نہیں کر سکتے، بالکل ٹھیک ہے جی بالکل۔ آپ علم غیب پر آپ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ علم غیب مانتے ہو، جو لوگ بالکل نہیں مانتے آپ اس کا بھی مناظرہ سنیے گا، میرے ساتھ مناظرہ ہوا ہے، یوٹیوب پر آیا ہوا ہے، سن لیجئے گا۔ وہ کہہ رہے بالکل نبی کو علم غیب نہیں ہے۔ تو آپ ایک بات بتائیے، دل کا حال کو جاننا غائب ہے کہ نہیں؟ جی، دل کے احوال کو جاننا غائب ہے یا نہیں؟ ابھی جو بتایا نا، میں بھی غائب ہے، غائب ہے۔ تو حدیث میں بخاری شریف کی حدیث ہے، کتاب الصلاۃ میں، بخاری شریف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعویٰ فرما رہے، صحابہ اکرام کو فرما رہے، ما اخفى علیہ رکوعکم ولا خشوعکم، تمہارا رکوع بھی مجھ سے پوشیدہ نہیں، ما اخفى علیہ رکوعکم ولا خشوعکم، تمہارا رکوع بھی مجھ سے معلوم ہوتا ہے،
तुम्हारा रुकू भी मैं पोशीदा पोशीदा नहीं नहीं है, तुम्हारा खुशू नहीं भी है। मुझसे पोशीदा नहीं। तो खुशू पोशीदा तो नहीं है। दिल के अहवाल को कहते हैं, दिल के अहवाल को कहते हैं। और सहाबा इकराम का भी अकीदा था। जन्नत और जन्नत जहन्नम के बारे में जब पूरा क्या हमें बतला रहे हैं, हाँ। जबकि हदीस में क्या है, आपके दिल के अंदर नहीं जानते हैं, आपके जो दिमाग को सोचा भी नहीं है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी जी क्या है इल्म दे रहे हैं। तो ये कैसा इल्म दरिए जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इल्म अताई किया गया है, इल्म गैब जो है दिया गया है, उस एतबार से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है इल्म हासिल है। अच्छा, तो ठीक है, आप तो इल्म गैब मान रहे हैं। जब आप इल्म गैब मान रहे हैं तो इस्माइल देहलवी को आप फिर अपने मसलक का नहीं मान सकते। उसकी जो है मैं उसको मुताला करूंगा, थोड़ा क्या लिखा है उसके बाद ही कुछ हाँ, उसके बारे में जरा मुताला कीजिए, खत्म हो गया, फिर पूरी अपना किताब में क्या मौक़िफ़। लिखा तो पढ़ना पड़ता है ना। हाँ, और एक बात, आवाम का ये हाल है, बस एक लाइन पढ़ लिए, आगे ना पीछे पढ़े, बस ये हाल है। नहीं मैं पहले